إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره من حمده ونفقه ونفسه. روى الإمامان البخاري ومسلم رحمهم الله تعالى عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يأتي زمان فيغدو فئام من الناس فيقال: هل فيكم من صحب النبي صلى الله عليه وسلم؟ فيقال: نعم، فيفتى عليه. ثم يأتي زمان فيغدو فئام من الناس فيقال: هل فيكم من صحب أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم؟ فيقال: نعم، فيفتى عليه. ثم يأتي زمان فيغدو فئام من الناس فيقال: هل فيكم من صاحب أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم؟ فيقال: نعم، فيفتى عليه، أو كما قال: صلوات ربي وسلامه عليه. إمام البخاري اور إمام مسلم نے سيدنا أبو سعيد الخدري رضی اللہ عنہ سے روایت کیا، نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: ایک زمانہ آئے گا لوگوں کے گروہ غزوہ کے لیے، جہاد کے لیے نکلیں گے، ان مسلمانوں سے کہا جائے گا کہ تم میں سے کوئی ایسا ہے جس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت اختیار کی ہو، یعنی کیا تم میں کوئی صحابی موجود ہے؟ کہا جائے گا: جی ہے. اسی کی بنیاد پہ رب العالمین انہیں فتح عطا فرما دے. فرمایا: پھر ایک زمانہ آئے گا لوگوں کے گروہ اللہ کی راہ میں جہاد کے لیے نکلیں گے، تو کہا جائے گا، یعنی دشمن پوچھے گا کیا تم میں سے کوئی ایسا ہے جس نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کی صحبت اختیار کی ہو؟ کہا جائے گا: جی، ان کو فتح ہو جائے. پھر ایک زمانہ آئے گا لوگوں کی جماعتیں جہاد کے لیے نکلیں گی، کہا جائے گا کیا تم میں سے کوئی ایسا ہے جس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کی صحبت اختیار کرنے والے کی صحبت اختیار کی ہوگی؟ کہا جائے گا: جی، اللہ کے فضل و کرم سے انہیں فتح ہو جائے. حضرات صحابہ رب العالمین نے انہیں اپنے فضل و کرم سے، ان کی خوبیوں کی وجہ سے کیا شان و عظمت دی. دین والے ہی نہیں، دین کے دشمن بھی اسی بنیاد پر کہ یہ صحابی ہے یا صحابی کی صحبت اختیار کرنے والا ہے یا صحابی کی صحبت اختیار کرنے والوں کی صحبت میں رہا ہے، دشمن اسی وجہ سے اللہ کے فضل و کرم سے ان سے شکست تسلیم کر. اللہ مالک کی توفیق سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بشارت جو آپ نے دی، حرف بحرف
اس وقت کے دنیا کے بڑے بڑے طاقتور حکمران ان کے مقابلہ میں پوری کی پوری صادق ہوئی. ایرانی حکمرانوں کے بارے میں اللہ کی توفیق سے ہم سن چکے کہ ان پر حضرات صحابہ کا دبدبہ اللہ نے کس طرح تعریف فرمایا. پھر مصری حکام کے بارے میں بھی اللہ کی توفیق سے کچھ بات ہو چکی. شامی حکمرانوں کے حوالے سے بات جاری تھی اور شامی حکمرانوں کے اوپر جن کے وہ زیر نگی تھے اور رومی حکمران ان کے حوالے سے بات ہو رہی تھی. آخری بات اللہ کی توفیق سے جو گزشتہ خطبہ جمعہ میں ہو رہی تھی, معرکہ یرموک شامی سیکٹر میں ایک نہایت ہی مشہور جنگ, اس میں ایرانی سپاہ اس میں رومی سپاہ سالار درنجار, اس نے ایک عرب نصرانی کو مسلمانوں کے لشکر میں بھیجا تاکہ ان کے حالات کا جائزہ لے اور اس کے روبرو آ کے ان کے کردار, ان کی سیرت, ان کے شب و روز کی کہانی اس کے سامنے صحیح صحیح بیان کرے. وہ نصرانی عرب ایک رات اور دن کا زیادہ حصہ مسلمانوں کے درمیان رہا, واپس آیا تو اس نے مسلمانوں کے بارے میں سات باتیں بتلائیں اور ان سات باتوں پر تبصرہ کرتے ہوئے درنجار ایرانی رومی سپاہ سالار نے اپنے الفاظ میں اپنا رد عمل اظہار کیا. آئیے وہ سات صفات بھی سنیے اور اس کے ساتھ کہنے والا ناکارا اور سننے والے حضرات و خواتین جائزہ لیتے جائیں کہ ہم میں وہ صفات کتنی ہے. اور پھر رومی سپاہ سالار کا تبصرہ بھی سنیں اور غور کریں مشرق و مغرب شمال و جنوب میں ہم مسلمانوں کے بارے میں ہمارا کوئی دشمن یہ کہتا ہے. اب ان صفات کو ایک کر کے سنیے, یہ ایک دو تین میری طرف سے ہے, یہ ترجمہ میں نہیں تشریح میں ہے. اس جاسوس نے جو باتیں بیان کی, نمبر ایک, یقومون اللیل کلہ, یہ وہ لوگ ہیں ان کی پوری رات اللہ کے روبرو قیام میں گزرتی ہے. قیامت میں ہر شخص پوری رات جاگتا ہے؟ نہیں. لشکر اسلام میں قبرستان کی کیفیت پیدا نہیں ہوتی, پوری رات لشکر کا کوئی نہ کوئی حصہ اللہ کی عبادت میں مشغول رہتا. لشکر نہ میرے بس میں ہے نہ آپ کے بس میں ہے, ہمارا چھوٹا سا بمبا, انا للہ و انا الیہ راجعون, وہاں کوئی ایسی بات ہے؟ عام گھروں میں 11 بجے تک جاگنا عام بات ہے اور بعض 12-13 اور کہاں تک جاتے ہیں. غروب آفتاب سے لے کر جب بھی ہمارے گھروں میں چراغ گل ہوتے ہیں, کتنے گھنٹے بعد, ہر گھر میں 5-6-7, ان 7 گھنٹوں میں 6 گھنٹوں میں فرق, کسی کی بات نہیں اپنی کرتا ہوں اور آپ اپنی اپنی کر, ان 6-7-5 گھنٹوں میں میرے اور آپ کے گھر میں اللہ کی عبادت کتنا وقت ہوتی, اور شیطان کی دکانداری,
شیطان کی فیکٹریاں, اور یہ بات ہے شرفا کے گھران, شیطان کی فیکٹریاں کتنے گھنٹے چلتی ہیں. نمبر دو, وَيَصُومُونَ النَّهَارَ, اور دن کو روزے رکھتے ہیں. نمبر تین, وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ, نیکی کا حکم دیتے ہیں. ہمارے گھروں میں, میرے گھر میں, اور ہر ایک شخص اپنے آپ سے پوچھے, نیکی کا حکم دینے کا گراف روز بروز بڑھ رہا ہے یا کم ہو رہا ہے؟ سمجھانے والے نالائق ہمیں سمجھاتے ہیں, اب بچے بڑے ہو گئے, اب جوتی کا سائز تیری جوتی کے برابر ہے بات کرنے کی, اب مونچھ اور داڑھی آ گئی ہے, تو مونچھ اور داڑھی آ گئی تو جہنم میں چلا جائے, جب مونچھ اور داڑھی آ جائے کچن میں آگ لگی ہو تو مونچھوں اور داڑھیوں والوں کو جلنے دیتے ہیں کچن میں؟ نمونیا ہو گیا, اب مونچھ اور داڑھی آ گئی ہے, اس کی دوائی کا بندوبست نہ کریں کہ بڑا ہو چکا ہے؟ ہے کوئی عقل کا سودا؟ اور یہ سودا بے عقلی کا ایک گھر میں عام ہے, بچنے والے گھر بہت کم ہیں. آ کے نماز پڑھانے والا, اذان دینے والا, صفِ اول میں کھڑا ہونے والا, اس کی اولاد میں کتنے ہیں جو صف میں کھڑے ہیں؟ اور بیگم صاحبہ بھی موج چھوڑو, خامخواہ زندگی کو مشکل نہیں کرتے, اور شادی بیاہ کے بعد تو بات ہی کچھ اور ہو جاتی ہے. یہ سیکٹر ہی اسرائیل کا سیکٹر, یہ شادی بیاہ کا مقصد. وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ, چوتھی خوبی ان مسلمانوں کی, اللہ کے لیے یہ کہانی قصے کے لیے نہیں, اپنا اور آپ کا چہرہ آئینے میں دیکھنے اور دکھانے کے لیے. وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ, اور وہ بدی سے روکتے ہیں. ہمارے گھروں میں بدی سے روکنا ہے, ممبر, یہ ممبر اجازت نہیں دیتا کہ وہ زبان پہ لایا جائے جو گھروں میں ہو رہا. جوان بچیاں اجازت نہیں کہ ہمارے کمرے میں بغیر ناک کیا ہو. کیوں؟ تیرا خاوند ہے اندر, پرائیویسی ہے, پرسنل افیئرز ہیں. دوشیدہ کواری بچی, اس کے پرسنل افیئرز کیا ہوں گے؟ یہ کہانیاں چل رہی ہیں کہ نہیں؟ اور ماشاءاللہ گاڑی کی چابی بھی ہے, اے ٹی ایم کارڈ بھی ہے, چل نفع ہو بابا, مرے اور جان چھوٹے. جو کہانی باہر کی سنتے تھے یا دیکھنے والے دیکھتے تھے, اب کون سی کبھی بات نہیں. وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ, دشمن کیا رہا ہے, برائی سے روکتے ہیں. پانچویں خوبی, رحبان باللیل, رات کے درویش. چھٹی خوبی, وَأُسُدٌ بِالنَّهَارِ, اور دن کے شیر. اور ہم رات کے بولنے کو دل نہیں چاہتا, لفظ اتنا سخت ہے. اور دن کی لومڑیاں, ہمارا کوئی ہے ان سے تعلق؟ ساتویں بات, لو سرک ابن ملکہم, لو سرک ملکہم قطعوا یدہ ولو زنا لرجموه لإيصالهم الحق واتباعهم على الهوى. اگر ان کا بادشاہ چوری کرے تو کیا ہے, اس کا ہاتھ کاٹ دو.
اگر وہ بدکاری کرے اس کو سنگسار کر دیں. کیوں؟ کیونکہ وہ حق کو اپنی خواہش پر ترجیح دیتے ہیں، حق کی پیروی کرتے ہیں، خواہش کو توڑتے ہیں. سات صفات. دشمن کا جاسوس سپہ سالار کو پیش کر رہا. پھر سنیے، شاید اللہ مجھے اور آپ کو بھی نصیب کر دے. نمبر ایک، ان کا لشکر اللہ کی عبادت کے ساتھ زندہ رہتا ہے. نمبر دو، دن کو روزے رکھتے ہیں. نمبر تین، نیکی کا حق دیتے ہیں. نمبر چار، بدی سے روکتے ہیں. نمبر پانچ، رات کے درویش. نمبر چھ، دن کے شیر. نمبر سات، چوری کرے بادشاہ، بدکاری کرے بادشاہ، چوری سے ہاتھ کاٹ دیں، بدکاری پر سنسار کر دیں، کیونکہ وہ حق کو اپنی خواہشوں پر ترجیح دیتے ہیں. درنجار. اب اس کا جواب کیا ہے؟ ان کان ہؤلاء قوم کما تزعم لبطن الارض خیر لمن يريد لقاءهم وقتالهم من ظهرها. اگر وہ لوگ ویسے ہی ہیں جیسے تو نے بیان کیا ہے، تو ان کے مقابلے میں آنا اور ان سے لڑائی کرنا اس سے بہتر ہے کہ آدمی زمین کے اوپر سے اس کے نیچے چلی جائے. ابھی لڑائی نہیں ہوئی، ابھی دشمن کی فوجیں مسلمانوں کے سامنے نہیں آئی. صرف ان کے بارے میں انٹیلیجنس کی جو رپورٹ آئی ہے، اس کی بنیاد پر اس کے ریمارکس کیا ہیں، ان سے ملاقات اور ان سے لڑائی کی بجائے زمین کے اوپر چلنے سے نیچے جانا زیادہ شاندار ہے. ہے کہیں یہ بات آج مسلمان عرب میں، عجم میں، فن خان، تمبا جات ختم نہیں ہوتے، القاب آگے پیچھے، القاب ختم ہے دل راضی میں، اختیارات، سہولیات نہ ختم ہونے. آئیے ایک اور رومی بادشاہ کا تابعدار حاکم، اس کی بات سنتے ہیں. جس طرح بد صغیر میں اللہ تباہ و برباد کرے گوروں کو، انہوں نے قبضہ کیا تو جتنے نواب تھے ان کی اکثریت یا سارے، آپ لوگ زیادہ جانتے ہیں، ان کے چیلے بنے. تو اسی طرح شام میں بھی مختلف قبائل کے سردار، مختلف علاقوں کے حاکم رومی سلطنت کے ماتحتوں کے بادشاہی کرتے. انہی میں سے ایک جبلہ بن اہم الغسانی. جبلہ بن اہم الغسانی، اب کیا ہوا؟ مسلمانوں کے لیے رومی فوجیں اکٹھی ہوئی تو جبلہ بن اہم الغسانی بھی 40,000 عیسائی عربوں کا لشکر جرار لے کے وہ بھی آ گیا. دمشق کے اڑوس پڑوس میں
اس نے اپنا ہیڈ کوارٹر بنا رکھا تھا. سیدنا ابو عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ نے ہشام بن عاص, ہشام بن عاص کو دین والے عقل والے اہل ایمان کی ایک جماعت کے ساتھ جبلہ بن احم الغسانی کے پاس بھیجا. جبلہ نے بہت بڑا دربار سجا رکھا, بہت بلند اس کے عظیم الشان پلنگ, دائیں بائیں سونے اور چاندی کی کرسیاں, اور یمن کے حکمران بلا رکھے اپنی ٹھاٹ باٹ کے اظہار کے لیے. سنت طریقہ یہ تھا کہ مسلمان جہاں جاتے سنت کی پابندی کرتے ہوئے پہلے ملاقات کرتے, دین کی دعوت دیتے. اس کو بھی پیغام بھیجا گیا. جبلہ نے کہا آ جائیں, اور جبلہ دور اپنی مجلس میں اونچے پلنگوں پر مسلمان آئے, اس نے دور سے دیکھا, اشارہ کیا بیٹھ جاؤ, بیٹھ کے اپنا ایلچی بھیجا, اور اس نے جا کے پوچھا ما حاجتکم, کیا چاہتے ہو؟ سیدنا ہشام نے فرمایا جاؤ اس سے کہو اگر ہم سے بات کرنا ہے تو خود کرے, ایلچی ویلچی نہیں چاہیے. اس نے کہا ٹھیک ہے, اب بات کرنا چاہیے. سیدنا ہشام نے فرمایا بات کرنا ہے تو نیچے اترو, اتنی بلندی پہ بیٹھے ہو, اوپر والے پلنگوں سے نیچے والے پلنگ پہ آیا. اب بات کا آغاز ہوا. جبلہ بن احم نے ان سے بات کی, ہشام نے بھی ان سے بات کی. ہشام نے انہیں مسلمان ہونے کی دعوت دی, اس نے انکار کیا. انہوں نے کہا جزیہ دو, ہمارے تابع ہو جاؤ, انکار کیا. لڑائی کے لیے تیار ہو جاؤ. جبلہ بن احب انتہائی غصے میں آیا, مجلس کو ختم کرنے کا اشارہ دیا. ہشام نے فرمایا مجلس تو ختم ہو رہی ہے, میں آپ سے کچھ سوالات کرنا چاہتا ہوں. جبلہ نے کہا پوچھو. فرمایا آپ نے یہ جو سیاہ لباس پہن رکھا ہے کیوں ہے؟ اور جب وہ تشریف لائے تو ریشمی قالین جو تھے وہ بھی سیاہ رنگ کے تھے. وہ کہنے لگا, توجہ فرمائیے, کہنے لگا میں نے یہ سیاہ لباس اپنے اللہ سے نظر مانتے ہوئے پہنا ہے کہ جب تک ان عربوں کو شام کی سرزمین سے نکال نہ لوں گا یہ سیاہ لباس ماتمی لباس نہیں اتارا. کتنا تکبر تھا. ہشام رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا یا جبلہ واللہ لن تکبر ان نملک مجلس کا ہذا منا. تو یہ کہہ رہا ہے کہ جب تک ہمیں شام سے نہ نکالے گا یہ لباس نہیں اتارے گا. سن, اللہ کی قسم تیری یہ مجلس تجھ میں یہ طاقت بھی نہ ہوگی کہ تو اس کو ہمارے پاس
آنے سے روک پائے. یہ مجلس ہمارے قبضے میں آئے گی اور تیرا جو ملک اعظم ہے رومی سربراہ اس کی بادشاہت بھی ہمارے ہاتھ میں ہے. جب اللہ نے کہا تو پھر تم سمرا ہو, سمجھدار پڑھا لکھا. ہشام نے پوچھا سمراج کیا ہوتا ہے, کہنے لگا سمرا ایسے لوگ ہیں جن کا انجیل میں ذکر ہے. اور وہ کیا ہے؟ دن کو روزے رکھتے ہیں اور رات کو قیام کرتے ہیں, نیکی کا حکم دیتے ہیں بدی سے روکتے ہیں. چار خوبیاں, اور جب ان میں چار خوبیاں ہیں تو پانچویں بات کیا ہے؟ وَيَفْتَحُونَ مِنَ الْمَشْرِقِ إِلَى الْمَغْرِبِ. ان کی فتوحات کا آغاز مشرق سے ہوتا ہے مغرب تک. فتوحات فتوحات فتوحات. پھر کہنے لگا جبلہ اسی بات پہ بات ختم ہو رہی ہے, تمہیں میرے لیے بھیجا گیا ہے یا رومی بادشاہ کے لیے؟ اب جان چھڑانا چاہتا ہے. ہشام نے فرمایا تیرے لیے اور رومی بادشاہ کے لیے. 40,000 لشکر والا اور اللہ کے لیے نظر ماننے والا کہ عربوں کو شام سے نکالے بغیر سیاہ لباس نہ اتاروں گا, کیا کہتا ہے؟ اب ایسے کرو, بادشاہ کے پاس جاؤ, اگر اس نے تمہاری دعوت کو قبول کر لیا تو مجھے بھی آپ کی دعوت کو قبول کرنے میں کوئی اعتراض نہ ہوگا. کہاں ہیں یہ لوگ؟ آنکھیں ترس رہی ہیں, دل رنجیدہ ہے. دعا کرتے ہوئے شرم آتی ہے, کوئی حالت ہے دعا والی, لیکن دعا کرتے ہیں اللہ موت سے پہلے یہ دن دوبارہ دکھا دے, دوبارہ دکھا دے, دوبارہ دکھا دے. ہم نالائکوں کے کرتوتیں مانگنے سے بھی روکتی ہیں, لیکن اللہ کی رحمت وہ ہماری کرتوتوں کی بنیاد پر نہیں, ان کی شایان شان ہے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, صلوات ربي وسلامه عليه. آج کی خطبہ جمعہ کا خلاصہ یہ ہے, حضرات صحابہ اور تابعین اللہ کے فضل و کرم سے اور پھر اپنی خوبیوں کی وجہ سے جہاں گے جانے پہچانے گے, اور ان کے بارے میں جو پہلی کتابوں میں بشارتیں تھی مشرق سے شروع ہوں گے مغرب تک فتوحات ہی فتوحات, وہ اللہ پاک نے پوری فرمائی, اور ہم ان کے برعکس تصویر کا الٹا رخ. اللہ ہمیں بھی انہی کے طریقے پہ لے آئے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم انصر الاسلام والمسلمين ودمر اعداء الدين. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.